سيمي فاينل ماتش كودن ورسيس باپوڑا سائل کے ہر کیچ کا بھائی 100 روپے رنکو دے گا بھائی اور 100 روپے ہریبرن پہلوان کی اوڑتا بھائی کھڈن کا کوئی بھی پلیئر بھائی اور کھڈن کا کوئی بھی پلیئر کیچ مار رہا تو بھائی امیت پہلوان کی طرف سے 100 روپے بھائی طرف تھا بھائی 100 روپے کرشن سیٹھ کی طرف تھا بھائی ارے یہ بولنی بھی آ رہا بھائی ان کا ایک سات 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 کھیل رہا ہے کی اوڑتا 500 روپے ہے بھائی کے चाचा को एक भी पॉइंट ले दो बोलने की तरफ तो كمیٹی کرے نہ جانا باجا اتنا من نہیں سنبھالیا مائک نہ مائک پر پیسہ ہے صاحب کتاب دے کے اروح انا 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 اروح
Yeah.